اناناس کینسر کا دشمن اور بہت سے فائدے۔ السلام علیکم ناظرین، آج ہم آپ کو اناناس کے بارے میں بتائیں گے جو کہ کینسر سے چھٹکارا پانے کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ ناظرین، اناناس صحت کے لیے بہت مفید ہے جو کہ ہمیں بہت سی بیماریوں سے دور رکھتا ہے۔ اناناس بدہضمی میں بہت فائدہ دیتا ہے۔ اناناس میں کاربوہائیڈریٹس اور پروٹین ہوتا ہے۔ اناناس میں وٹامن اے، وٹامن سی اور کیلشیم پایا جاتا ہے۔ اناناس کا شربت پتھری کو خارج کرنے میں مدد دیتا ہے۔ اناناس کا شربت پینے سے دل اور دماغ کو راحت اور سکون ملتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور لوگوں تک شیئر کیجیے تاکہ اسی طرح کی اچھی اچھی ویڈیوز آپ تک باقاعدگی سے پہنچ سکیں۔ شکریہ۔